अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम करबला से वापसी हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और 6 साल की मासूम बच्ची सकीना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का दर्द भरा वाक़या बयान करेंगे। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की शहादत के बाद जब यजीद की कौम ने अहले बैत की ख़वातीन पर जुल्म किया और जुल्म की इंतहा कर दी, करबला की वापसी में यजीद की फ़ौज ने अहले बैत के ख़ीमों पर आग लगा दी। आग की वजह से सब लोग अपनी जान बचाकर भागने लगे तो हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की 6 साल की मासूम सकीना की चादर में आग लगी और आग की वजह से वो भागने लगी तो यजीद की कौम में से एक जालिम ने बीबी सकीना के कानों के जेवर खींचने लगा और हज़रत सकीना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने रोकना चाहा तो उन्हें ज़ोर का थप्पड़ मारा। इस कदर ज़ोर से इनके जेवर खींचे कि इनके कानों से खून बहने लगा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान वाले 4 दिन से प्यासे थे। 4 दिन हो गए थे उन्हें पानी पिए बगैर। अहले बैत ने 4 दिन से पानी का एक घुट तक नहीं पिया था और ख़ानदान के अहले बैत के तमाम नौजवान करबला में शहीद हो चुके थे और अहले बैत की ख़वातीन अकेली रह गई थी। अल्लाह ताला के सिवा उनकी मदद करने वाला कोई नहीं था और अहले बैत की ख़वातीन के पास कोई नहीं था और अहले बैत की ख़वातीन रो रो कर अपना दामन तर कर रही थी। हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अपने भाई इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की बगैर सर की लाश को देखकर ज़ारो कतार रो रही थी और हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने देखा कि कोई नकाब पोश खातून बीबी सकीना को दिलासा दे रही है और बीबी सकीना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से प्यार कर रही है। हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा, आप कौन हैं और सकीना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से इस कदर मोहब्बत क्यों कर रही है? तो खातून ने चेहरे पर से नकाब हटाया और कहा, ए ज़ैनब, मैं तुम्हारी माँ फ़ातिमा बिन्ते रसूल हूँ। ए ज़ैनब, अब तुम्हारा इम्तिहान का वक्त करीब है। ए ज़ैनब, अल्लाह ताला तुम्हारा इम्तिहान लेना चाह रहा है। बेटी सब्र करो, अल्लाह ताला तुम्हें तुम्हारे सब्र का बेहतरीन बदला देगा। और ज़ैनब हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को देखकर ज़ारो कतार रोने लगी और कहने लगी, अम्मी जान, जब मेरे भाई का सर काट रहा था, अब्बास के बाजू के हाथ काट दिए थे, आप कहाँ थी? आप उस वक्त क्यों नहीं आई? तो हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा, ए ज़ैनब, जब अल्लाह ताला इनकी आजमाइश ले रहा था। अब करबला के सारे शहीद जन्नत में आराम कर रहे हैं और जन्नत के मेवे खा रहे हैं, मगर ज़ैनब, अब तुम्हारी आजमाइश का वक्त करीब है, तो बेटी सब्र करो। और हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा वहाँ से चली गई और जब सुबह हुई तो 6 साल की मासूम बच्ची सकीना अपनी बाबा की लाश को देखकर इनसे लिपट कर रोने लगी और जालिम ने 6 साल की सकीना को थप्पड़ मारा और तमाम ख़वातीन अहले बैत की ख़वातीन के हाथों में जंजीरें डाल दी और उन्हें अपना कैदी बना दिया और फिर शहीदों के सर मुबारक को नेज़े पर सवार कर दिया गया। और जब हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अपने भाई इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के सर मुबारक को नेज़े की नोक पर सवार देखा तो ज़ारो कतार रोने लगी और शिमर को काफ़िले को जल्दी लेकर जाना था ताकि वो यजीद के दरबार में इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के सर मुबारक को पेश करे और यजीद से इनके सर मुबारक के बदले सोना हासिल कर सके। और तमाम काफ़िले में इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का सर मुबारक चमक रहा था जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमशक्ल था और तमाम अहले बैत की ख़वातीन को लोगों के हुजूम में फिराया जा रहा था। उनकी चादरें लूट ली गई थी और उन्हें कूफा के बाज़ार में ले जा रहा था और हज़रत ज़ैनब
زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا اے لوگو یہ سید زادیاں ہیں، اہل بیت کے خاندان کی مستورات ہیں، اپنی نگاہوں کو نیچے کر لو۔ اور حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا یا رسول اللہ آپ کے خاندان کے نوجوان سارے نوجوان سے بہتر ہیں، آپ کے خاندان کی خواتین سب خواتین سے افضل ہے۔ اور حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کی آواز میں ان کے والد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جیسا تیز تھا، ایسا لگتا تھا جیسے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کلام کر رہی ہو۔ اور پھر تمام اہل بیت کی خواتین کو دربار یزید میں لایا گیا، اور پھر یزید کے دربار میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سر مبارک کو لایا گیا، اور پھر یزید نے ایک چھڑی منگائی اور امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے لب مبارک پر رکھا تو فرمایا گیا اے یزید یہ امام حسین ہیں، ان کے ساتھ بے حرمتی نہ کرو، یہ وہی ہونٹ ہیں جن پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بوسہ دیا کرتے تھے۔ اور یزید نے حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا یہ وہی امام حسین ہے جو کہتا تھا کہ میں یزید سے بہتر ہوں۔ تو حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ کی آواز میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جیسا تیز تھا۔ انہوں نے کہا ہاں میرے بھائی نے سچ کہا۔ اور پھر حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ نے وہ خطبہ بیان فرمایا جو آسمان تک کو چیر گیا۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ نے پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان فرمائی اور کہا شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان ہے، نہایت ہی رحم کرنے والا ہے۔ اور پھر حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ نے آسمان کی طرف منہ کیا اور فرمایا اور بارگاہ الہی میں عرض کیا اے اللہ اہل بیت کا انتقام یزید سے لے لے، اے اللہ ہمارا انتقام تو یزید سے لے لے، اے اللہ یزید پر اپنا عذاب نازل فرما، اے اللہ یزید پر اپنا قہر نازل فرما۔ اور یزید سے کہنے لگی اے یزید تجھے شرم نہیں آتی، تو نے جنت کے سردار حسین ابن علی کے سر مبارک کے ساتھ بے ادبی کر رہا ہے۔ اے یزید یہ نواسہ رسول ہے، اے یزید تو نے رسول اللہ کے نواسے اہل بیت کا خون بہا کر ہمارے زخموں کو اور بھی گہرا کر دیا ہے۔ اے یزید تو نے اولاد رسول حسین ابن علی کے خون سے اپنے ہاتھوں کو رنگین کیا ہے۔ اے یزید تو نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے ستاروں کو مارا ہے۔ اے یزید تو نے اولاد رسول حسین ابن علی کا قتل کیا ہے اور تو قتل کر کے خوش ہو رہا ہے۔ اے یزید تمہارے لیے اللہ تعالیٰ نے خوفناک عذاب مقرر کیا جا چکا ہے۔ اے یزید تم نے ہمیں خون میں نہلایا ہے۔ اے یزید تم نے رسول اللہ کے نواسے کو قتل کیا ہے اور تم اسے اپنی کامیابی سمجھ رہے ہو اور تم سوچ رہے ہو کہ یہ کر کے تم اپنی عزت پا چکے ہو، لیکن اللہ تعالیٰ تمہیں دنیا اور آخرت میں رسوا کرے گا، تمہارے لیے رسوائی مقرر کی جا چکی ہے اور اللہ تعالیٰ اپنا قہر تم پر نازل فرمائے گا۔ اے یزید خدا کا فرمان ہے جو اللہ کی راہ میں مارے گئے ہیں تم گمان نہ کرو کہ وہ مر چکے ہیں، وہ آخرت کی باقی رہنے والی زندگی پا چکے ہو۔ اے یزید تم نے ہمیں شہر بشہر پھرایا ہے، اے یزید تم نے ہماری چادریں لوٹ لی ہے، اے یزید تم ہم پر ظلم کر رہے ہو اور ظلم کی انتہا کر رہے ہو۔ اے یزید یاد رکھو اللہ تعالیٰ کے رسول بارگاہ الہی میں تیری شکایت کریں گے اور ہمارا انتقام اللہ تعالیٰ تم سے ضرور لے گا۔ اور حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گواہی دیں گے۔ اے یزید گردش ایام ہے، یہ ایام کا حال ہے جسے مجھے تجھ جیسے انسان کے ساتھ بات کرنا پڑ رہا ہے، ورنہ ہم اہل بیت کی یہ شان نہیں کہ تجھ جیسے سے ہم کلام ہو سکے، اور میری نگاہ میں تو ایک گھٹیا شخص ہے، ایک برا شخص ہے۔ اے یزید میں تجھے کچھ نہیں مانگتی، اے یزید ذلت تیری مقدر ہے، مجھے تجھ سے بات کرنا پڑ رہا ہے، میں اہل بیت کی ہوں۔ اے یزید مجھے پتا ہے میری اس جرت پر تو مجھے ظلم کا نشانہ بنائے گا، مجھ پر ڈھیروں ظلم کرے گا، مگر میں اسے بھی اللہ تعالیٰ کی آزمائش سمجھوں گی اور صبر و استقامت اختیار کروں گی۔ اے یزید آج
آج ہماری آنکھیں شعلوں سے بھری ہوئی ہے، ہمارے سینوں میں غم کے شعلے بھڑک رہے ہیں۔ اے یزید، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جو تجھے سزا دے گا تو برداشت نہیں کر پائے گا۔ اے یزید، تیرا انتقام ضرور ہوگا۔ اے یزید، ہمارا انتقام اللہ تعالیٰ تجھ سے ضرور لے گا۔ ایسی ہی اسلامک ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر بھی ضرور کریں۔ تھینک یو۔